बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सिराते मुस्तकीम चैनल में आप सबको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब और दीगर अरब ममालिक से मुतालिक ताज़ा तरीन खबरें और दीगर अहम तरीन मालूमात आप हजरात से मैं रोज़ाना की बुनियाद पर शेयर करता हूँ। प्लीज़ मेरा चैनल सिराते मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसी मैं कोई वीडियो अपलोड करूंगा फौरी तौर पर आपको मिल सकेगी। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। वज़ारते अमल ने एक अहम एलामिया जारी करके बताया है कि सऊदी अरब में ऐसे तमाम छोटे मुअस्ससे जिसमें 1 से लेकर 9 तक मुख्तलिफ गैर मुल्की अफराद उसमें काम करते हैं, जिसमें उसका मालिक भी शामिल है, ऐसे तमाम मुअस्ससों को जो 5 साल की रियायत दी गई थी जो कि 1435 में स्टार्ट किया गया था, ये तमाम मराहिल अब उनसे बाकायदा मकतबा अमल की फीस है जो कि 2400 रियाल 100 रियाल पर मंथ के लिहाज से होती है, वो वसूल की जानी शुरू कर दी गई है। लिहाजा ऐसे तमाम अफराद जो कि अब छोटे मुअस्ससों में काम करते हैं, इनसे भी इस रमज़ान के बाद बाकायदा जो सुनने में भी आ रहा है कि जो लोग भी अकामा रिन्यू करवा रहे हैं उनसे फीस वसूल की जा रही है। वज़ारत अमल ने मजीद जो बताया है कि ऐसे तमाम मुअस्ससों को स्टैब्लिश यानी अपने म्यार पर या अपने पाँव पर खड़ा होने के लिए 5 साल तक के लिए रियायत दी गई थी ताकि वो मार्केट में अपनी जगह बना सकें। अब उनसे बाकायदा फी कारकुन के लिहाज से फीस वसूल की जानी शुरू हो चुकी है। इस सिलसिले में बहुत सारे मेरे भाइयों ने भी सवालात किए थे कि क्या मकतबे अमल की फीस 1 से लेकर 4 अगर उनके मुअस्ससे में अफराद हैं तो उनसे ली जाएगी। तो इस बारे में मैं आपको बताता चलूं कि 5 साल की रियायत दी गई थी। मजीद जो नए मुअस्ससे कायम हो रहे हैं उन्हें इस तरह की रियायत दी जा रही है। ये कुछ इतलात आ रही हैं कि नए मुअस्ससे जो कायम होंगे उनके लिए मकतबा अमल बिल्कुल रियायत देगा, मगर जो जिन मुअस्ससों को 5 साल हो जाते हैं उनसे बाकायदा फीस ये वसूल की जा रही है। इस बारे में मजीद जो इतलात आई हैं कि मकतबा अमल की सालाना फीस एक कारकुन के लिहाज से 2400 रियाल बनती है जो कि 200 रियाल पर मंथ के लिहाज से वो वसूल कर रहे हैं। जवाजात की सालाना फीस अकामा रिन्यू करते वक्त 650 रियाल होती है। अगर आप नॉर्मल इंश्योरेंस किसी भी शख्स की लें तो 1000 रियाल वो बनती है। इस तरह से मुकम्मल तौर पर एक अकामा रिन्यू करने के लिए जो छोटे मुअस्ससे हैं, छोटे इदारे हैं, उनमें किसी भी मुलाजिम की जो टोटल पे करने हैं वो 4050 रियाल वो पे करेगा। मजीद अगर कोई कंपनी या कफील आपसे चार्जेस लेता है तो वो शहरी कंसीडर होगी, उसका आपके अकामे की फीस से कोई ताल्लुक नहीं है। लिहाजा उस बारे में आप अपनी कंपनी या कफील से राब्ता करके उनसे डीलिंग कर सकते हैं। मजीद जो इतलात आई हैं कि मकतबा अमल ने कहा है और जवाजात ने भी इस बारे में कुछ मालूमात शेयर की हैं कि ऐसे तमाम छोटे इदारे जिन्हें 5 साल मुकम्मल हो गए हैं कायम करने के लिए, उनसे मकतबा अमल की जो फीस है जिसे शुरू में उन्हें उनका म्यार या उन्हें अपने पांव पे खड़ा होने के लिए माफ की गई थी, छूट दी गई थी, रियायत दी गई थी, उनसे बाकायदा ये फीस अब वसूल की जानी शुरू हो गई है। लिहाजा वो तमाम गैर मुल्की अफराद जो कि इनमें काम करते हैं उन्हें इस बारे में मुकम्मल मालूमात अब मैंने अपने इस चैनल के जरिए भी फराहम कर दी हैं। इस मालूमात को अपने दूसरे दोस्तों से भी शेयर करेगा क्योंकि काफ़ी अफराद मकतबा अमल की फ़ीस के बारे में परेशानी का शिकार हैं, उन्हें भी मालूमात हो सकें। और इस वीडियो को लाइक करना किसी सूरत में भी मत भूलिएगा। सऊदी महकमा ट्रैफिक और महकमा मौसमियात ने एक अहम एलामिया जारी करके सऊदी अरब में मौजूद तमाम अफराद से कहा है कि जब भी वो बाहर निकलें और ख़ास तौर पर ड्राइविंग के लिए गाड़ी को ड्राइव करने से पहले गाड़ी के टायरों की हवा लाजमी चेक कर लें। बढ़ती गर्मी के पेश नज़र चलती गाड़ी में टायर फटने के वाक़यात बहुत ज़्यादा रोनमा हो रहे हैं जो कि काफ़ी हादसात की वजह बन रहे हैं। इसके साथ साथ जो महकमा ट्रैफिक है उन्होंने कहा है कि टायरों की तब्दीली के वक्त इनके म्यार की जांच पड़ताल पर भी ख़ास तवज्जो दें। कभी भी कुछ पैसे बचाने के लिए जो ज़्यादा म्याद के टायर होते हैं, एक्सपायरी टायर जो कि 1 से 2 साल पुराने होते हैं, उन्हें किसी भी सूरत में ना लें क्योंकि जो भी रबड़ जिससे ये बने होते हैं उसकी एक अपनी लाइफ होती है। अगर वो नए भी हैं मगर वो अपनी लाइफ पूरी कर चुके होते हैं। इस तमाम सूरत हाल को देखते हुए किसी भी सूरत में चंद पैसे बचाने के लिए किसी हादसे का सबब ना बन जाएं। लिहाजा कोशिश करें कि अपने लिए म्यारी टायर का इंतखाब करें ताकि जो भी गर्मी की शिद्दत है उसमें ये टायर बेहतर से बेहतर परफॉर्मेंस दे सकें।
سعودی عرب کے ادارے ہیومن ریسورسز ڈیولپمنٹ فنڈ یعنی فروغ افرادی قوت فنڈ نے 2018 کے اعداد و شمار جاری کرتے ہوئے بتایا ہے کہ 2018 سے اب تک 10 لاکھ غیر ملکیوں نے پرائیویٹ اداروں کو خیرباد کہا ہے، یعنی وہ انہیں چھوڑ کر چلے گئے ہیں۔ اسی طرح 10 لاکھ غیر ملکیوں کے جانے سے سعودی شہریوں میں بے روزگاری کی شرح 6.6% کم ہوئی ہے۔ اس کے برخلاف مملکت کے شہریوں کا کہنا ہے کہ یہ رپورٹ صحیح نہیں ہے، جس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ نوجوانوں میں بے روزگاری کی شرح اب بھی کافی زیادہ ہے۔ سعودیزیشن سے کافی کم جو بے روزگاری پر فرق پڑا ہے۔ اس بارے میں مزید جو اطلاعات آئی ہیں کہ حقیقت کا رنگ دے کر یہ رپورٹ تیار کی جانی چاہیے۔ کچھ شہریوں کا کہنا ہے کہ ملازمتوں پر اب بھی پہلی ترجیح غیر ملکیوں کو دی جاتی ہے اور انہیں کئی بار ملازمت سے نکال بھی دیا جاتا ہے۔ اسی طرح کچھ شہریوں نے بھی اعتراض کیا ہے کہ سعودی شہریوں کو ملازمت کے لیے 10 سال کا تجربہ، 20 کمپیوٹر پروگرامرز میں مہارت اور اس کے علاوہ 5 مختلف زبانوں پر امور حاصل ہونا چاہیے جیسی شرائط رکھی جاتی ہیں۔ در حقیقت غیر ملکیوں کو سعودی نوجوانوں پر اس لیے ترجیح دی جاتی ہے کہ غیر ملکی کم سیلری پر کام کرتے ہیں، کم تنخواہ پر کام کرتے ہیں، لہٰذا کوئی بھی کمپنی اپنے لیے پروفٹ گین کرنے کے لیے غیر ملکی افراد کو ملازمت پر رکھنے پر ترجیح دے رہی ہے۔ اس بارے میں مزید جو اطلاعات آئی ہیں کہ آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے جو رپورٹ اس طرح سے جاری ہوتی ہیں، مزید بہت سارے پروفیشنز میں یا بہت سارے کاروبار میں غیر ملکی افراد کو ان سے ہٹا کر سعودی شہریوں کو اس میں لایا جائے، جیسے موبائلز کا کاروبار تھا یا گولڈ کا کاروبار تھا یا جو بھی رینٹ ا کار کا کاروبار تھا، یہ 100% سعودی شہریوں کے لیے مختص کر دیا گیا ہے۔ سعودی محکمہ تفریحات و ثقافت کا کہنا ہے کہ سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں رنگ برنگے تفریحی پروگرام منعقد کیے جا رہے ہیں۔ جدہ سیزن کی سرگرمیاں زور و شور سے جاری ہیں، جبکہ ریاض سیزن کی تیاریاں بھی عروج پر ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ سیر و تفریح کے شوقین افراد دنیا میں گھوم چکنے کے بعد اب تمام تفریحاتی سرگرمیاں مملکت میں بھی دیکھنا چاہتے ہیں۔ لوگوں کی بے تابی کو نظر میں رکھتے ہوئے سعودی محکمہ تفریحات نے ارجنٹائن کے ایریل ڈانسرز کے ماہر فنکار جدہ اور ریاض میں اپنے فن کا مظاہرہ کرنے کے لیے انہیں بلایا ہے۔ اس طرح کے مختلف پروگرام سعودی عرب کے مختلف شہروں میں منعقد کیے جائیں گے تاکہ سعودی عرب کی جو عوام ہے انہیں سیر و تفریحات کے زیادہ سے زیادہ مواقع فراہم کیے جائیں، کیونکہ بہت سارے افراد اس بارے میں سعودی حکومت سے کہہ چکے ہیں کہ وہ دوسرے ممالک میں صرف اسی وجہ سے جاتے ہیں کیونکہ وہاں سیر و تفریح کے کافی زیادہ فیسلٹیز ملتی ہیں۔ دوستو، دنیا کی اس کشمکش میں ہر کوئی پیسہ کمانے کی دھن میں لگا ہوا ہے۔ ہر شخص چاہتا ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ امیر ہو جائے، مگر کچھ ایسے افراد بھی اسی دنیا میں موجود ہیں جسے آپ اپنے ارد گرد سرچ کر سکتے ہیں، ڈھونڈ سکتے ہیں۔ اسی طرح کی کچھ خبر میں آپ سے شیئر کرتا ہوں۔ ایک سعودی شہری نے اپنی گاڑی میں بہت سارے تربوز یعنی واٹر میلن وہ سیل کر رہا تھا اور اس نے واضح طور پر ایک بورڈ لگایا ہوا ہے کہ ایسے تمام افراد جو اسے خریدنا چاہیں وہ خرید لیں، اور ایسے لوگ جو اسے خریدنے کی طاقت نہیں رکھتے یعنی ان کے پاس پیسے نہیں ہیں وہ فری میں بھی لے سکتے ہیں، کیونکہ گرمی کی شدت بہت زیادہ ہے۔ تربوز کھائیں اور گرمی کی شدت کو کم سے کم کریں۔ یہ ایک زبردست قسم کی مثال اس نے قائم کی ہے کہ ایسے تمام افراد جو کہ غریب ہیں جن کا حق ہے اسے کھانا، اگر ان کے پاس پیسے نہیں ہیں تو وہ فری میں لے جا سکتے ہیں۔ اس تمام صورتحال کو دیکھ کر وہ تمام واقعات یاد آتے ہیں جو کہ دین اسلام ہمیں سکھاتا ہے اور ہماری تاریخ اس سے بھری پڑی ہے، کیونکہ پیسہ ہی سب کچھ نہیں ہوتا۔ اللہ کی رضا کے لیے پیسہ زیادہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کم پیسوں میں بھی اللہ کی وہ رضا حاصل کی جا سکتی ہے جو کوئی کروڑوں ڈالر دے کر بھی نہیں حاصل کر سکتا ہے۔ محکمہ تجارت نے ایک اعلامیہ جاری کر کے بتایا ہے کہ سعودی عرب میں موجود تمام پیٹرول پمپس پر اب مادہ جو ایک جس سے کریڈٹ کارڈ وغیرہ کے ذریعے آپ پیمنٹ کر سکتے ہیں وہ تمام فیسلٹیز لازمی قرار دی جا رہی ہیں۔ 11 جولائی سے اس بارے میں چیکنگ شروع کی جائے گی۔ ایسے پیٹرول پمپ کے خلاف کارروائی کی جائے گی جو کہ اے ٹی ایم کارڈ یا کریڈٹ کارڈ کے ذریعے پیمنٹ نہ کرنے کے لیے عوام کو کہتے ہیں، کیونکہ ان کے پاس مادہ جیسی فیسلٹیز نہیں ہوتی ہیں۔ ایسے تمام پیٹرول پمپ کے خلاف اب کارروائی کی جائے گی۔
محکمہ موسمیات نے اطلاع دی ہے کہ سعودی عرب کے زیادہ تر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا، خاص طور پر دمام ریجن میں یہاں پر اطلاعات آ رہی ہیں کہ ٹیمپریچر 48 سے 50 ڈگری جانے کی توقع ظاہر کی جا رہی ہے، جبکہ ریاض ریجن، قصیم، حائل اور مدینہ منورہ، مکہ المکرمہ میں ہلکا گردوبار رہنے کی بھی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں۔ لہٰذا ایسے تمام افراد جو کہ لانگ ڈرائیونگ کرتے ہیں وہ احتیاطی تدابیر اختیار کریں، کیونکہ گرد و غبار کی وجہ سے اکثر حادثات رونما ہو جاتے ہیں۔ مزید جو اطلاعات آئی ہیں کہ ساؤتھ ریجن میں ہلکی بارش کی توقع ہے اور وہاں ٹیمپریچر 25 سے 30 ڈگری تک رہے گا۔ یہ کچھ اہم اطلاعات تھیں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں۔ میری اس ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولے گا۔ السلام علیکم۔